السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال یہ ہے کہ مردوں کے لیے انگوٹھی پہننے کا کیا حکم ہے؟ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے انگوٹھی پہننا ثابت ہے یا نہیں ہے؟ مردوں کے لیے چاندی کی انگوٹھی پہننے کی اجازت ہے جس کا وزن 4 گرام 374 ملی گرام جتنا ہو، اس سے زیادہ کی اجازت نہیں ہے۔ سونے کی انگوٹھی مردوں کے لیے پہننا جائز نہیں ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے انگوٹھی کا پہننا ثابت ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام انگوٹھی پہنا کرتے تھے جس کے اندر محمد الرسول اللہ لکھا ہوا تھا، آپ اس کے ذریعے سے مہر لگایا کرتے تھے۔ انگوٹھی جو پہنی جائے گی وہ دائیں ہاتھ کے اندر پہنی جائے گی، سیدھے ہاتھ کے اندر، اور سیدھے ہاتھ کی چھوٹی انگلی یا اس کے برابر والی انگلی کے اندر پہننا چاہیے، یہ زیادہ بہتر ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے شہادت کی اور اس کے برابر والی جو انگلی ہے اس میں پہننے سے آپ نے منع فرمایا ہے۔ لا تحسب ان الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى او ان الايام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة دينك بحر من امال